بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. تمام قسم کی تعریف توصیف اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے، جس نے ہم تمام کو انسان بنا کر پیدا کیا. بعدہ بے شمار درود و سلام ہو تمام انبیاء و رسل پر، خصوصاً آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. معزز حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ تمام کے سامنے سورہ آل عمران کی ایک مشہور آیت کریمہ تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت بیان فرمائی. اللہ رب العالمین کی جانب سے جو خصوصیتیں اور جو اعزاز اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت محمدیہ کو بخشا ہے اس کو واضح کیا گیا، اور یہ امت اتنی زیادہ اعزاز کی حقدار کیوں ٹھہری، اس بات کی بھی وضاحت کی گئی. اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ تم بہترین امت ہو، تم خیر امت ہو، اخرجت للناس جو لوگوں کے لیے نکالی گئی ہو، جو لوگوں کے لیے بنائی گئی ہو. تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، تم کیا کام کرتی ہو؟ تأمرون بالمعروف، تم دنیا میں بھلائیوں کو عام کرتی ہو. تأمرون بالمعروف، امر بالمعروف کا کام کرتی ہو. وتنہون عن المنکر، اور دنیا سے برائیوں کو دور کرتے ہو، لوگوں کو برائیوں سے بچاتے ہو. ونہی عن المنکر کا کام کرتے ہو. وتؤمنون باللہ، اور ان تمام اعمال کا دار و مدار صرف اللہ رب العالمین پر ایمان ہے. معزز سامعین، جن نعمتوں اور جن احسانات کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں سرفراز کیا ہے، ان نعمتوں میں سے ایک بہت بڑی نعمت اور بہت بڑا احسان یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنا کر پیدا کیا ہے، ہمیں امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم میں پیدا کیا ہے، ہمیں اس رسول کا امتی بنایا جو تمام انبیاء و رسل میں سب سے زیادہ افضل اور سب سے بہتر ہے. ایسے میں ایک بندہ مومن اور مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اللہ رب العالمین کا اس بڑی نعمت پر شکر بجا لائے. معزز سامعین، جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام انبیاء و رسل میں سب سے افضل بنایا، رسولوں کا سردار بنایا، سب سے افضل بنایا، نبوت کی فہرست میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سب سے اونچا رکھا ہے، اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام قوموں میں، تمام امتیوں میں امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام قوم کے مقابلے میں سب سے زیادہ فضیلت بخشی ہے. سب سے بڑا بہت زیادہ خصوصیت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت محمدیہ کو دوسری امتوں کے مقابلے میں عطا کیا ہے. معزز سامعین، اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا، ایک حدیث میں کہا اعطیت لم يعطاهن احد من الانبیاء، مجھے کچھ ایسی چیزیں عطا کی گئی ہیں. اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں کہ مجھے کچھ ایسی چیزیں عطا کی گئی ہیں جو مجھ سے پہلے کسی بھی نبی کو نہیں عطا کی گئی، مجھ سے پہلے کسی بھی نبی اور رسول کو یہ چیزیں عطا نہیں کی گئی. وہ چیزیں کیا تھیں، وہ نعمتیں کیا تھیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی گئی؟ اللہ کے رسول کہتے ہیں نصرت بالرعب، مجھے رعب اور دبدبے کے ذریعے سے مجھے مدد کی گئی. میرا رعب لوگوں میں سب سے زیادہ اونچا ہے، مجھے رعب کے ذریعے سے لوگوں میں مدد کی گئی. پھر آگے کہتے ہیں وَأُعْطِيْتُ مَفَاتِحَ الْأَرْضِ، مجھے زمین کے خزانے عطا کیے گئے، مجھے زمین کے خزانے عطا کیے گئے، وَسُمِّيْتُ أَحْمَد، میرا نام احمد رکھا گیا، میرا نام احمد رکھا گیا، وَجُعِلَتِ التُّرَابُ لِي طَهُورًا، اور مجھے اور میری امت کو مٹی پاک بنا دی گئی، مٹی پاک اور صاف بنا دی گئی، جس سے ایک انسان وضو کے بدل پانی کے بدل استعمال کر سکتا ہے، تیمم کر سکتا ہے، مجھے مٹی پاک بنا دی گئی۔ پھر اللہ کے رسول آگے کہتے ہیں وَجُعِلَتِ الْأُمَّةُ خَيْرُ الْأُمَّةِ، اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ میری امت امت محمدیہ کو سب سے زیادہ خیر اور برکت والی بنائی۔ ایک اور حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں أَنْتُمْ تَتِمُّونَ سَبْعِينَ أُمَّةً، أَنْتُمْ تَتِمُّونَ سَبْعِينَ أُمَّةً وَخَيْرُهَا وَأَكْرَمُهَا إِلَى اللَّهِ، اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ تم سب سے بہترین امت ہو، تم سب سے بہترین امت ہو، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک بہت زیادہ معزز امت ہو۔ میں آپ کو یہاں پر ایک بات بتاؤں کہ یہ جو فضیلتیں بیان کی جا رہی ہیں امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، یہ جو فضیلتیں اور جو خصوصیتیں بیان کی جا رہی ہیں، یہ صرف اور صرف ان کے اسلام کی وجہ سے، یہ اسلام ہونے مسلمان ہونے کی وجہ سے ہے۔ دوسری امتوں میں اسلام نہیں تھا، اس امت میں اسلام ہے، اسی وجہ سے یہ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ فضیلتیں بیان کی جا رہی ہیں، یہ مقام، یہ مرتبہ، یہ صرف اور صرف ان کے دین کی وجہ سے ہے، یہ صرف اور صرف اسلام کی مسلمان ہونے کے اعتبار سے ہے، ورنہ تو بہت ساری دنیا میں بہت ساری قومیں آئی گئیں، حالانکہ اس امت میں بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے لے کر قیامت کی صبح تک پیدا ہونے والے تمام انسان وہ اللہ کے رسول کے امتی ہیں، لیکن ان امتیوں میں بھی جو مسلمان ہیں انہی کے ساتھ یہ ساری فضیلتیں اور یہ سارا مقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَفْقَهُونَ، اللہ کے رسول صلی اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں یہ عزت صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے لیے ہے، صرف عزت صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے لیے ہے، اس کے رسول کے لیے ہے اور اس کے مؤمنوں کے لیے ہے، وَلِلْمُؤْمِنِينَ مؤمنین کے لیے ہے، وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَفْقَهُونَ، لیکن منافق لوگ اس کو نہیں سمجھتے ہیں۔ کیا مطلب ہے کہ جو مقام ہے جو مرتبہ ہے اللہ کے لیے ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہے، اور ساتھ ساتھ امت محمدیہ یعنی مؤمنوں کے لیے ہے۔ میں آپ کو ایک مشہور واقعہ بیان کروں، تاریخ اسلام کا ایک مشہور واقعہ ہے، سن 15 ہجری کی بات ہے، وقت کے خلیفہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ہیں، امیر المؤمنین ہیں عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ، اور یہ وہ زمانہ ہے جس میں مسلمانوں نے بہت زیادہ فتوحات حاصل کی، بہت زیادہ فتوحات حاصل کی تھی، اور ان میں سے ایک بہت بڑی فتح بیت المقدس ہے۔ مسلمانوں نے اس وقت بیت المقدس پر قبضہ کیا، مسلمانوں نے اس وقت بیت المقدس کو فتح کر لیا تھا، اور جب انہوں نے فتح کیا تو اس وقت جو وہاں پر جو دشمنان اسلام تھے انہوں نے صلاح پر آمدہ ہوئے، انہوں نے صلاح کرنے کے لیے آمدہ ہو گئے، تو اس وقت انہوں نے صلاح پر یہ شرط رکھی کہ امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ مدینہ سے لے کر ملک شام آئے اور ہمارے لیے معاہدہ لکھیں، ہمارے لیے عہد نامہ لکھیں۔ جب یہ بات عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو پہنچتی ہے تو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اپنے ساتھ ایک غلام اور ایک سواری لے کر ملک شام کے لیے نکلتے ہیں۔ سفر بہت لمبا رہتا ہے، بہت لمبا سفر ہے، مدینے سے لے کر ملک شام کے لیے نکلنا ہے، صرف ایک سواری ہے، عمر رضی اللہ عنہ ہے اور ساتھ میں ایک غلام ہے۔ تو عمر رضی اللہ عنہ اور وہ غلام وقتاً فوقتاً ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ سواری پر بیٹھتے ہیں، غلام اس سواری کی لگام پکڑتا ہے، کبھی وہ غلام اونٹنی پر بیٹھتا ہے اور عمر رضی اللہ عنہ خود سواری کا لگام پکڑے ہوئے آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں۔ ملک شام کے قریب پہنچتے ہیں، صحابہ اکرام, بہت سارے صحابہ اکرام جو اس جنگ میں موجود رہتے ہیں, عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے استقبال کے لیے آگے آتے ہیں, تھوڑا آگے آتے ہیں اور عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا استقبال کرتے ہیں. کیا دیکھتے ہیں کہ عمر رضی اللہ عنہ سواری کی لگام پکڑے ہیں اور غلام اونٹنی پر سوار ہیں, غلام اونٹنی پر سوار ہیں. ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ بہت بڑے صحابی ہیں, آگے بڑھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے اللہ کے اے امیر المؤمنین آپ اونٹنی پر سوار ہو جائیں, آپ سوار ہو جائیں, غلام کو نیچے اتار دیں تاکہ یہاں کے لوگوں پر آپ کا رعب و دبدبہ ہو, لوگ آپ کی عزت کریں, تاکہ یہاں کے لوگ آپ کی عزت کریں. آپ امیر المؤمنین ہیں, وقت کے خلیفہ ہیں, آپ سوار ہو جائیں, آپ لگام چھوڑ دیں. تو عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں, عمر رضی اللہ عنہ کا یہ قول تاریخ اسلام کی کتابوں میں آج بھی محفوظ ہے, کہتے ہیں اِنَّا قَوْمٌ اَذَلَّنَ اللَّهِ اِنَّا كُنَّا اَذَلُّ قَوْمٍ فَعَزَّنَ اللَّهُ بِالْإِسْلَامِ إنا كنا أذل قوم فعزنا الله بالإسلام فمهما قوم عزنا الله فمهما قوم نبتغي العزة فأذلنا الله بها. عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہم وہ قوم تھے, جب اسلام آیا تھا ہم وہ قوم تھے, ہم بہت زیادہ رسوا قوم تھے, ہم ذلیل قوم تھے. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اسلام کے ذریعے سے عزت بخشی. إِنَّا كُنَّا أَذَلُّ قَوْمٍ فَعَزَّنَ اللَّهُ بِالْإِسْلَامِ, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اسلام کے ذریعے سے عزت بخشی. پھر آگے عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہم اسلام کے علاوہ کسی اور طریقے سے عزت حاصل کرنا چاہیں, اسلام کے علاوہ کسی اور طرح سے ہم مقام حاصل کرنا چاہیں, تو یاد رکھو اذلنا اللہ, اللہ تبارک و تعالی ہمیں ذلیل اور رسوا کر دے گا. تم یہ کہہ رہے ہو کہ تم لوگ تاکہ یہ شام کے لوگ, یہاں کے ملک کے لوگ میری عزت کریں, ہم میں سوار ہو جاؤں میری عزت کریں. یاد رکھو عزت ایسے حاصل نہیں ہو سکتی, عزت صرف اور صرف اللہ رب العالمین عطا کرنے والا ہے. یاد رکھیے کہ اگر یہ مقام جو مسلمانوں کے لیے ہے, یہ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جو مقام ہے, جو مرتبہ ہے, یہ صرف اور صرف ان کے اسلام کی وجہ سے ہے, یہ صرف اور صرف مسلمان ہونے کی وجہ سے ہے. جبکہ یہود و نصارہ اپنے آپ کو کیا کہتے تھے, یہود و نصارہ کہتے تھے کہ ہم باعزت قوم ہیں, ہم وہ قوم ہیں جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بیٹا بنایا ہے. کیا کہتے ہیں ابنا اللہ, ہم اللہ کے بیٹے ہیں, ہم چہیتے بندے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے تعلق سے قرآن میں کہا وَقَالَتِ الْيَهُودُ وَالنَّصَارَى نَحْنُ أَبْنَاءُ اللَّهِ وَأَحِبَّاهُ. وہ کہتے ہیں کہ یہود و نصارہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے بیٹے ہیں, وَأَحِبَّاؤُ ہم اللہ کے چہیتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ اے رسول قُلْ فَلِمَا يُعَذِّبُكُمْ بِذُنُوبِكُمْ, تو اے رسول آپ ان سے پوچھئے کہ اگر آپ اللہ کے چہیتے ہیں, اگر آپ اللہ کے بیٹے ہیں, تو ان سے پوچھئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں عذاب میں مبتلا کیوں کیا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں عذاب میں مبتلا کیوں کیا. اگر آپ اللہ کے چہیتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو عذاب میں مبتلا نہیں کرے گا. لیکن یہود و نصارہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وقت کے ساتھ ساتھ بہت سارے عذاب میں مبتلا کیا تھا. تو پھر آگے اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے بل انتم بشر ممن خلق, بلکہ تم تو ایک عام مخلوق ہو, تم اللہ کے چہیتے نہیں ہو. امت محمدیہ جس طرح اللہ کے چہیتے ہیں تم اللہ کے چہیتے نہیں ہو. بل انتم بشر ممن خلق, بلکہ تم مخلوقات میں سے ایک عام انسان ہو. یہود و نصارہ وہ قوم ہیں جن کے تعلق سے اللہ نے کہا مغضوب علیہم, ان پر اللہ رب العالمین کی غضب ہو, اللہ رب العالمین کی لعنت ہو. اور نصارہ کے تعلق سے کہا ضالون, یہ ایک گمراہ قوم ہے, یہ گمراہ قوم ہے. معزز سامعین, الغرض اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سارے فضیلتیں, بہت ساری خصوصیتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کو عطا کی ہیں. آئیے کچھ خصوصیتیں ہم دیکھتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو نعمتیں اور جو خصوصیتیں, جو فضیلتیں اس امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی ہیں, ان میں سے ایک عظیم خصوصیت یہ ہے کہ یہ امت اس دنیا میں سب سے آخر میں آئی ہے. امت محمدیہ اس دنیا میں سب سے آخر میں آئی ہے, لیکن قیامت کے دن یہ امت محمدیہ سب سے اول ہوں گے, ساری قوموں سے افضلیت حاصل کرنے والے، سبقت حاصل کرنے والے ہوں گے۔ یہ امت دنیا میں ترتیب کے اعتبار سے سب سے آخر ہے، لیکن قیامت کی ترتیب کے اعتبار سے، روز قیامت کی ترتیب کے اعتبار سے سب سے اول مقام پر ہوں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، نحن الاولون نحن الاخرون السابقون یوم القیامہ۔ ہم دنیا میں تو سب سے آخر میں آئے ہیں، سب سے لاسٹ میں آئے ہیں، لیکن قیامت کے دن تمام قوموں کے درمیان ہم سب سے آگے سبقت کرنے والے ہوں گے۔ ایک اور حدیث میں اللہ کے رسول کہتے ہیں، المقضى لهم قبل الخلائق، قیامت کے دن سب سے پہلے حساب و کتاب بھی امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہوگا۔ معزز سامعین، اسی طرح امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ امت محمدیہ کے اندر حق کبھی مٹ نہیں سکتا، حق کبھی ختم نہیں ہو سکتا۔ یہ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر قیامت تک حق حق رہے گا، باطل باطل رہے گا، جو صحیح ہے وہ صحیح رہے گا، جو غلط ہے، جو گناہ ہے وہ ہمیشہ کے لیے گناہ رہے گا۔ اس امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر یہ جماعت ایسی ضرور رہے گی جو ہمیشہ ان کے پاس حق کی شناخت رہے گی، ان کے پاس حق کی پہچان رہے گی، وہ ہمیشہ حق کو لوگوں تک پہنچاتے رہیں گے، برائیوں کا دفاع کرتے رہیں گے۔ اللہ کے رسول کہتے ہیں، لَا تَزَالُ طَائِفَةٌ مِّنْ أُمَّتِي ظَاهِرِينَ عَلَى الْحَقِّ۔ اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ یہ ایک جماعت اس امت محمدیہ کے اندر ایسی ضرور رہے گی جو ہمیشہ حق پر قائم رہے گی، حق کی دعوت دیتے رہے گی اور برائیوں سے دور کرتی رہے گی۔ دوسری قوموں کی طرح نہیں، دوسری قوموں نے کیا کیا؟ حق کو باطل کے ساتھ ملا دیا، باطل کو حق کے ساتھ ملا دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے سارے کارناموں کو سورة البقرہ میں بیان فرمایا۔ اب پڑھیے سورة البقرہ۔ معزز سامعین، اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بھی بیان فرمائے کہ امت محمدیہ کے اندر حق کبھی ختم نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ یہ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کل قیامت کے دن دوسرے تمام انبیاء و رسل، جتنے انبیاء اس دنیا میں آئے ہیں، ان تمام انبیاء و رسل کے لیے گواہ بن کر کھڑے ہوں گے۔ کس طریقے سے گواہی دیں گے؟ بخاری کی حدیث ہے، قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ نوح علیہ السلام کو بلائے گا، نوح علیہ السلام سے پوچھے گا کہ اے نوح بتلاؤ، کیا تم نے تمہاری نبوت اور رسالت کو، کیا تم نے میرے دین کو لوگوں تک پہنچایا یا نہیں؟ تو نوح علیہ السلام اس وقت کہیں گے کہ اے اللہ، میں نے تیرے دین کو، میں نے نبوت اور رسالت کے فریضے کو کما حقہ لوگوں تک پہنچایا ہے، تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نوح علیہ السلام کی قوم نوح سے سوال کرے گا، کیا تمہارے پاس میری دلیلیں آئیں تھیں؟ کیا تمہارے پاس میرا نبی نوح آیا تھا؟ کیا اس نے میری باتوں کو تم تک پہنچایا؟ تو اس وقت نوح علیہ السلام کی قوم نوح علیہ السلام کو جھٹلائے گی اور کہے گی کہ ہمارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا، ہمارے پاس کوئی نبی اور رسول نہیں آیا تھا۔ نوح علیہ السلام کو جھٹلائے گی، تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نوح علیہ السلام سے پوچھے گا کہ تمہاری قوم تمہیں جھٹلا رہی ہے، کیا تمہارے پاس کوئی گواہ موجود ہے؟ تو اس وقت نوح علیہ السلام کہیں گے، ہاں اے اللہ، میرے پاس گواہ موجود ہے، اور میری گواہ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کی گواہی دے گی کہ نوح علیہ السلام اور بقیہ تمام انبیاء نے کما حقہ، تمام انبیاء نے اپنی نبوت اور رسالت کے فریضے کو وقت کے ساتھ ساتھ پہنچا دیا ہے۔ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ۔ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ خصوصیت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ امت قیامت کے دن تمام انبیاء کے لیے گواہ بن کر کھڑی ہوگی۔ उम्मत से सवाल किया जाएगा, उम्मत ए मोहम्मदिया से सवाल किया जाएगा कि बतलाओ कि तुम किस हक से गवाह दे रहे हो, कि तुम किस हक से गवाही दे रहे हो, तुम तो उस वक्त मौजूद नहीं थे। तो उस वक्त कहेंगे, उम्मत ए मोहम्मदिया कहेगी कि अल्लाह हमने कुरान पढ़ा है, हमने कुरान को समझा है, कुरान में तेरी किताब में लिखा हुआ है, तूने कलाम कैसे लिखा हुआ है कि तमाम अंबिया व रसूल ने कमा हक उनके दीन को पहुंचा है। इसीलिए कुरान करीम की तिलावत के साथ साथ कुरान करीम के तर्जुमे को पढ़िए, कुरान करीम को समझने की कोशिश कीजिए। मुअज़्ज़िज़ सामईन, उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये खुसूसियत है कि उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक खुसूसियत ये भी है कि उम्मत मोहम्मदिया कल क़यामत के दिन उनकी पहचान ये होगी, उनकी पहचान ये होगी कि उनके आज़ाए वज़ू चमक रहे होंगे, आज़ाए वज़ू चमक रहे होंगे। कल क़यामत के दिन सारे के सारे इंसान मौजूद रहेंगे, आदम अलैहिस्सलाम व सलाम से लेकर क़यामत की सुबह तक पैदा होने वाला हर इंसान वहाँ पर मौजूद होगा। और उन लोगों में से, उन तमाम इंसानों में से उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहचान ये होगी कि उम्मत मोहम्मदिया के आज़ाए वज़ू, हाथ, पैर, सर, पेशाई, ये तमाम के तमाम चमक रहे होंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, इन्ना उम्मती यतून यौमल क़ियामह गुर्रम मुहज्जलीन मिन असरिल वुदू। आगे अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं, फमन इस्तताअ मिनकुम अन युतिल गुर्रतहु फल्यफ़अल। अल्लाह के रसूल पहले कहते हैं कि मेरी उम्मत क़ियामत के दिन इस हाल में आएगी कि उनके आज़ाए वज़ू चमक रहे होंगे, उनके आज़ाए वज़ू चमक रहे होंगे। और फिर अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु आगे कहते हैं कि जो ये चाहता है कि उसके आज़ाए वज़ू ज़्यादा से ज़्यादा चमके, तो उसके लिए ज़रूरी है कि वो अच्छे से अच्छे वज़ू रहे, ज़्यादातर बावज़ू रहे। इसी तरह से क़यामत के दिन उसके आज़ाए वज़ू चमकते रहे। वाक़िअ में उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये खुसूसियत उसके अंजाम के एतबार से, उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक खुसूसियत उसके अंजाम के एतबार से है कि उसका अंजाम किस तरीके से होगा, उसका क्या अंजाम होगा, उसका हिसाब व किताब किस तरीके से किया जाएगा। क़यामत के दिन जहाँ सारी कौमें मौजूद रहेंगी, सारे के सारे अम्बिया मौजूद रहेंगे, ऐसे में उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे पहले हिसाब व किताब होगा। हदीस गुजर चुकी है, अल-मुक़्ज़ी लहुम क़ब्ल अल-ख़लाइक़, तमाम मखलूक़ात में सबसे पहले उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हिसाब व किताब होगा। फिर आगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक और हदीस में फरमाते हैं, उम्मती उम्मतुम मरहूमा, मेरी उम्मत रहम की गई उम्मत है, उम्मत मरहूमा है। मेरी उम्मत पर अल्लाह रब्बुल आलमीन की खास रहम है, मेरी उम्मत पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खुसूसी रहमत बख्शी है। लैसा लहा अज़ाबुन फिल आखिरह व इन अज़ाबुहा फिद दुनिया अल बलाउ वल फितन वल क़त्ल। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि मेरी उम्मत उम्मत मरहूमा है, मेरी उम्मत पर अल्लाह रब्बुल आलमीन की खास रहमत है और इन पर क़यामत के दिन कोई आज़ाब नहीं है। क़यामत लैसा लहा अज़ाबुन, जाता रहेगा, यही उनके लिए आज़ाब है। लेकिन ये हदीस है, सही हदीस है, इसका ज़ाहिरी माना ये नहीं है, इसका माना ये है कि तमाम इस मौजू की तमाम अहादीस को जमा करके इसका माना ये बयान किया गया कि इस उम्मत में बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो गुनाहगार होंगे, उन्हें अल्लाह तबारक व तआला उन्हें मग़फ़िरत फरमा देगा, उन्हें अपनी रहमत से बख्श देगा और उन्हें बगैर हिसाब व किताब से जन्नत में दाखिल कर देगा, और इसी के साथ साथ बहुत सारे ऐसे गुनहगार भी मौजूद रहेंगे जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला जहन्नम में दाखिल करेगा, جہنم میں داخل کرے گا, وہ جہنم میں جہنم کا مزہ چکیں گے, انہیں عذاب ہوگا, عذاب کا مزہ چکیں گے. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت اور اپنی برکت کے ذریعے سے, اپنی بخشش کے ذریعے سے انہیں جہنم سے نکال کر پھر جنت میں داخل کرے گا. حدیث کا معنی یہ ہے, یہ اللہ یہ کہ امت محمدیہ میں بہت سارے ایسے امت محمدیہ میں بہت سارے ایسے لوگ ہوں گے, بہت سارے امت محمدیہ کے لوگ جو صحیح دین پر قائم ہیں, جو توحید پر قائم ہیں, وہ تمام کے تمام جنتی ہوں گے. ہاں اس میں یہ کہ اس میں بہت سارے گناہگار ہوں گے, وہ جہنم میں عذاب کا مزہ چکیں گے, پھر اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں جنت میں داخل کرے گا. اسی طرح امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک خصوصیت اور ایک فضیلت یہ بھی ہے کہ قیامت کے دن امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ جنت میں داخل ہوں گے. قیامت کے دن امت محمدیہ سب سے زیادہ جنت میں داخل ہوں گے. یہ کس طریقے سے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں ارشاد فرماتے ہیں, اللہ کے رسول کہتے ہیں اہل الجنت مئت وعشرون صفعاً, یا اہل الجنت مئت وعشرون صفعاً. اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ اہل جنت کے 120 صف ہوں گے, اہل جنت کے 120 صف ہوں گے, جس میں وثمانون من امتی, جس میں 80 صف امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوں گے, جن میں سے 80 سب امت محمدیہ کے ہوں گے, وَأَرْبَعُونَ مِنْ سَائِرِ الْأُمَمْ, اور بقیہ 40 سب تمام دوسرے قوموں کے ہوں گے. کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ ہے کہ امت محمدیہ سب سے زیادہ جنتی ہوں گے, اور جنت کا 2/3 حصہ امت محمدیہ کا ہوگا. جنت کا 2/3 2/3 حصہ جو امت محمدیہ کا ہوگا, اور بقیہ ایک حصہ بقیہ ساری قوموں کا ہوگا. معزز سامعین, یہ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت ہے. اسی طرح امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ امت محمدیہ کم عمل کر کے زیادہ اجر و ثواب حاصل کرنے والے ہوں گے. امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کم عمل کریں گے اور زیادہ اجر و ثواب پانے والے ہوں گے. عام طور پر اس امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر جو ایج جو ہوا کرتی ہے وہ 70 سے 80 سال ہوا کرتی ہے. حدیث کے مفہوم کے مطابق 60 سے 70 سال ہوا کرتی ہے. اور اس کے مقابلے میں جو دوسری امتیں ہوا کرتی تھی, جو دوسری قومیں اس سے پہلے جو گزری ہیں, وہ تمام قوموں کی عمر ہزارہ سال وہ لوگ جیا کرتے تھے. خود نوح علیہ السلام نے 950 سال تک دعوت پیش کی ہے, اور امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمریں کم ہوں گی لیکن ان کا اجر و ثواب زیادہ ہوگا. یہ کس طریقے سے ہوگا؟ آپ غور کیجئے, امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لیلۃ القدر عطا کیا گیا ہے, لیلۃ القدر عطا کیا گیا ہے. اور اسی طرح یہ بھی بیان کیا گیا ہے کہ فتنوں کے زمانے میں جو عبادتیں کی جاتی ہیں وہ اللہ رب العالمین کو بہت زیادہ محبوب ہیں, وہ اللہ رب العالمین کو بہت زیادہ محبوب ہیں. چونکہ یہ قوم, چونکہ امت محمدیہ قیامت کے قریب آئی ہے, سب سے آخری امت ہے, قیامت کے قریب آئی ہے, اس کے بعد کوئی دوسری قوم یا دوسری امت آنے والی نہیں ہے, اور قیامت کے قریب فتنے آنے والے ہیں, اور فتنوں میں کی جانے والی عبادتیں اللہ رب العالمین کو بہت زیادہ محبوب ہیں. اور ایسے میں امت محمدیہ امت قیامت کے قریب زیادہ عبادتیں کر کے اللہ رب العالمین کے پاس زیادہ اجر پانے والی ہیں. ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے امت محمدیہ اور یہود و نصارہ کی عبادتوں کی مثال بیان کی. کہا کہ یہود وہ قوم ہے جو صبح سے لے کر ظہر تک اگر وہ مزدوری کرتے ہیں, صبح سے لے کر ظہر تک اگر وہ کام کرتے ہیں, تو ان کے لیے صرف ایک قیراط ہے, ان کے لیے صرف ایک اجر ہے. اور نصارہ وہ قوم ہے جو ظہر سے لے کر عصر تک اگر وہ کام کرتے ہیں, دوپہر سے لے کر عصر تک اگر وہ کام کرتے ہیں, تو ان کے لیے بھی ایک قیراط ہے. لیکن امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر عصر سے لے کر غروب آفتاب تک اگر وہ کام کرتی ہیں, اگر وہ مزدوری کرتے ہیں, تو ان کے لیے 2 قیراط ہیں. दुगना अजर है। यहूद और नसारा के मुकाबले में उनके लिए दो क़िरात हैं, दुगना अजर उनको मिल रहा है। इस हदीस में गौर करें कि यहूद और नसारा को वक्त ज़्यादा मिल रहा है लेकिन उनके लिए अजर कम लिखा जा रहा है, लेकिन उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वक्त कम है लेकिन अजर और सवाब उनके लिए ज़्यादा लिखा जा रहा है। ये उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत ज़्यादा खुसूसियतें अता की हैं, बहुत ज़्यादा फजीलतें और बहुत ज़्यादा एजाज़ात अल्लाह तबारक व तआला ने उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता किया है। मुआज़्ज़िज़ीन, आज जब हम अपने मुआशरे में गौर करते हैं तो देखते हैं कि आज हमारी ये उम्मत मोहम्मदिया जो इतनी ज़्यादा खुसूसियतों के हामिल है, जो इतनी ज़्यादा जिसकी फजीलतें हैं, आज गुमराही में है, आज हम बेरा रवीक में शुबे हैं। और दुनिया की सारी कौमें खुसूसन आज हमारे इस हिंदुस्तान के अंदर मुसलमानों को ख़त्म करने की कोशिश की जा रही है, मुसलमानों के खिलाफ तरह तरह के प्रोपेगेंडे बनाए जा रहे हैं। ऐसे में ये जो फजीलतें हैं, ये जो मकाम है, हमें जीने का हौसला देती है, हमें इस दुनिया में जीने का हौसला देती है। और बस ज़रूरत इस बात की है कि हम अपने मकाम और अपने मर्तबे को समझें और जो खैर उम्मत बयान किया गया है, कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास का जो मकसद है अम्र बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर, इस पर हमेशा अमल करते रहें। दुनिया व आखिरत हमेशा कामयाब रहेगी। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है, अल्लाह तबारक व तआला हमें कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला हमें खैर उम्मत में शामिल करे। अल्लाह तबारक व तआला खैर उम्मत में जो फजीलतें बयान की गई हैं हमें उन फजीलतों में शामिल करे। अल्लाह तबारक व तआला हमें जन्नतुल फिरदौस अता फरमाए। आमीन। व मा अलैना इल्ला अल बलागुल मुबीन। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، رحمني ورحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.